أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دعاء حضرت امام حسين عليه الصلاة والسلام. یہ دعا حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وقت تعلیم فرمائی جب آپ علیہ السلام زخموں سے چور تھے، اور رخصت آخر کے لیے حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس پہنچے تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے سید سجاد علیہ السلام کا بازو تھاما اور یہ دعا تلاوت کی. اس دعا کو پڑھنے سے تمام مصائب اور بلائیں دور ہو جاتے ہیں، اور ہر نماز کے بعد اس دعا کو پڑھنا نہایت ہی باعث خیر و برکت اور موجب ثواب بے حساب بھی ہے. دعا جی ہے: بحق یاسین والقرآن الحکیم وبحق طه والقرآن العظيم يا من يقدر على حوائج السائلين يا من يعلم ما في الضمير يا منفس عن المكروبين يا مفرج عن المغمومين يا راحم الشيخ الكبير يا رازق الطفل الصغير يا من لا يحتاج إلى التفسير صل على محمد وآل محمد.